خوش نصیب ہو کہ ہمارا جو مخالف ہے, جتنے جماعت والے ہیں یہ گلی گلی پھرنے والے بچے, ان لوگوں کو اچھا پہچان, بچے کھیلتے رہتے ہیں, انہیں آتا ہوا دیکھتے کہ دیکھو وائٹ پولیس آ گئی. چھوٹے بھائی کا پیجامہ, بڑے بھائی کا کرتا, گلی گلی پھرتا, ادھر پھرتا ادھر پھرتا, گلی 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 گلی, اتنا بھیانک رہتا کہ بچے ڈر کے بھاگتے. ارے نماز پڑھے تو نماز کا ریاکشن چہرے سے نظر آنا, نماز جو ہے سو چہرے سے جھلکنا, لوگ دیکھ کے بولنا کہ بھائی کیا چہرے پہ نور ہے, نماز کا صدقہ. نماز پڑھیں گے تو نور آئے گا, نماز قبول ہوئیں گی تو نور آئے گا, قبولش نہیں بھی تو خالی مسے مسے آتے. ہماری نماز قبول ہوتی ہمارا جمعہ قبول ہوتا. میں تو کہتا ہوں یہ 40 دن کے چھلے کاٹنے والے وہابی کو ایک طرف کھڑا ہو, ایک طرف اپنے ڈکر کو کھڑا ہو. کیا رے ڈکر, وہ تو جمعے میں ایک ٹکر, اس کو کھڑا ہو, اس کی صورت دیکھو, اس کی صورت دیکھو, اپنا ڈکر خوبصورت دکھتا. اس لیے انہیں نماز پڑھ کے بھی بس صورت. تو معاملہ کیا ہے؟ معاملہ اندر کا ہے. اندر اگر نور ہو تو باہر بھی نور ہوتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اندر ہی نور نہیں ہے تو باہر نور کہاں سے آئے گا؟ بولے مول صاحب اندر کیسا نور آنا؟ بولے نبی کو نور مانے تو چہرہ بھی نورانی ہوتا. سبحان اللہ. جتنے ٹیررسٹ پکڑے گئے پورے کے پورے وہابی اہل حدیث سے. چیلنج کے ساتھ بول رہا ہوں, کسی غداروں میں کوئی قادری دکھا دو, کوئی چشتی دکھا دو, کوئی نقشبندی, کوئی سہروردی, کوئی رفائی دکھا دو. خدا کی قسم ہمارا مذہب ہم کو غداری نہیں دکھاتا, وفاداری دکھاتا. ہم خواجہ کے ماننے والے ہیں, اس دھرتی سے محبت کرتے ہیں, اس دھرتی سے بھی محبت کرتے ہیں, اس ملک سے محبت کرتے ہیں, غریب نواز سے محبت کرتے ہیں. وفاداروں کی جماعت ہے, اس لیے تو جا کے بزرگوں کی چوکھٹ چومتے. اب اس کو چومنے سے بڑا اعتراض, بولے یہاں نہیں چومنا, وہاں نہیں چومنا, جھنڈا نہیں چومنا, بابا سرکار کی چوکھٹ نہیں چومنا. وہ تو کہاں چومنا, تم کہاں کہاں چوم لیے وہ کس کو معلوم؟ اب اپنے بچے بھی عجیب سوال آ رہے ہیں, تعجب سے سوال آ رہے ہیں. بولے غوث پاک کا جھنڈا چوم سکتے؟ بولے پوری دنیا چوم کے آیا, نہیں پوچھا غوث کے جھنڈے کو چومنے پوچھ رہا. تو بڑے تعجب کی بات ہے, بولے آپ چومتے کہیں کو, نبی کا نام آیا تو چومتے کہیں کو. ایک دفعہ میں ایک مسجد میں بیٹھا ہوا تھا, سرکار دو عالم علیہ السلام کا نام آیا تو میں انگوٹھے چوم رہا تھا, انگوٹھے چوم رہا تھا. تو وہاں بھی یہاں دیکھ کے بولے دیکھو انگوٹھے چاٹ رہے ہیں. میں اس کو پلٹ کے بولا, رہے وہاں بھی نبی کا نام اتنا میٹھا ہے, چاٹوں نہیں تو کیا کروں.